अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं। और यहाँ पर मैं ज़ीनिया को स्कूल छोड़ने के लिए जा रही हूँ और वो तैयार हो गई थी। और बस आज का व्लॉग भी मेरा आप लोगों के लिए, ख़ास तौर पर मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए है, जिन्होंने मेरी जो लास्ट वीडियो थी उस पे इतना अपना प्यार शो कराया, इतनी मोहब्बत वो मुझसे करते हैं और इतने प्यारे प्यारे उन्होंने कमेंट किए हैं। तो ये वीडियो मैंने ख़ास तौर पर अपने प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स के लिए बनाई है, जिन्होंने कमेंट सेक्शन में आकर मुझे काफ़ी हिम्मत दी, मुझे मोटिवेट किया और मुझे ये कहा कि आपको चैनल छोड़ना नहीं चाहिए, थोड़ी सी और मेहनत कर लें तो हो सकता है कामयाबी करीब हो। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और यकीन करें मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई, सच में मुझे रोना आ गया। और वाक़ई मुझे इतना रोना आया ये देख कर के। देखें, चैनल से मुझे अभी कुछ भी अगर अर्निंग वगैरह नहीं हुई है तो कम से कम मुझे वाईटी पे इतनी प्यारी फैमिली मिली है, इतने प्यारे लोग मिले हैं, इतने ज़्यादा मुझसे जो मोहब्बत करते हैं और मुझे देखना भी पसंद करते हैं और मुझे सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो मैं, यकीन करें, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई थी और फिर बस मैंने यही सोचा है कि चलो देखते हैं, थोड़ा सा और इसमें टाइम लगाते हैं, थोड़ी और मेहनत कर लेते हैं, हो सकता है वाकई कामयाबी करीब ही हो। और वैसे भी मेहनत करते रहना चाहिए और सिला तो अल्लाह पाक ज़रूर देते हैं, किसी की मेहनत ज़ाया नहीं करते। बट कभी कभी इंसान बस थक जाता है ना, तो थोड़ी सी हिम्मत हारने लग जाता है। लेकिन मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और मैं चाहती हूँ कि आप लोग मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहें और मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाती रहूं। और यकीन करें, चैनल छोड़ने का जितना दुख आप लोगों को हो रहा था ना, ये देख कर के शायद मैं चैनल छोड़ दूँगी, उससे कहीं ज़्यादा अफ़सोस और दुख मुझे भी था। क्योंकि मैं यही सोच रही थी कि देखो, इतनी मेहनत करने के बाद अगर मैं यहाँ पर आकर इसको छोड़ देती हूँ तो मेरी इतनी मेहनत का क्या फ़ायदा हुआ। तकरीबन ये 1.5 साल बनता है, कुछ महीने कम, लेकिन ये है कि मेहनत तो मैंने इस पे बहुत की है। बस मैं यही उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहें और मैं इसी तरह आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाती रहूँगी। चैनल से मुझे कुछ मिला है या नहीं मिला है, बट मुझे यूट्यूब पे एक इतनी अच्छी फैमिली मेरी बन गई है। यकीन करें, आप लोगों से बात करके और आप लोगों के कमेंट्स देखकर मुझे इतनी खुशी होती है और मुझे ऐसा लगता है कि वाकई आप लोग अपने जैसे एक दिल से जुड़े हुए लोग होते हैं ना, वो हैं। और ऐसे में जब इंसान को किसी की सपोर्ट की ज़रूरत होती है ना, तो उसमें यकीन करें मुझे एक बात तो अच्छे तरीके से समझ आ गई है कि जो लोग खुद अपने दिल से जो रिश्ते बनाते हैं ना, बस वही निभाते हैं। बाकी जो हमारे शायद जो सगे रिश्ते होते हैं ना, वो तो शायद ज़रूरत के टाइम या मुश्किल टाइम में वाकई नज़र नहीं आते कहीं भी, हमारे आसपास कहीं नहीं होते वो लोग। सॉरी, मैं थोड़ी सी इमोशनल हो गई थी। यहाँ पर मैं अपने फ्रिज की डीप क्लीनिंग कर रही हूँ और क्योंकि मौसम थोड़ा चेंज हो गया है तो आहिस्ता आहिस्ता ये है कि पूरे घर की मुझे थोड़ी थोड़ी डीप क्लीनिंग करनी है। और क्योंकि ये 1 बाय 1 ही की जाए तो ये है कि इंसान थकता नहीं है। और बस ये है। और दूसरा ये है कि कुछ कमेंट्स हैं जो कि मुझे काफ़ी मतलब अच्छे लगे कि भाई मुझे हिम्मत बधाई, मेरा साथ देने का वादा किया। यहाँ पर मैं अपनी वीडियो में उन सब कमेंट्स को आप लोगों के सामने इधर मैं ऐड करती रहूँगी। और आप लोग, अगर मैं किसी का कमेंट यहाँ पर लगाना भूल जाऊँ वीडियो में तो प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा और नाराज़ ना होइएगा। और बस ये इसी तरह है। बस ये मैंने फिर तकरीबन ये साफ़ कर लिया। तो वैसे तो कुछ टाइम पहले मैंने सारा ये फ्रिज क्लीन किया था अच्छे से, बट ये क्योंकि इसमें ज़्यादा यूज़ होता है ना, ज़ाहिर है फ्रिज तो हर वक्त मुझे लगता है कि इस्तेमाल में ही होता है और खाने पीने की चीज़ें इसमें रखी हुई होती हैं तो ये जल्दी गंदा हो जाता है। तो ये है। और बस इसको मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है। और आज संडे का दिन था तो बच्चे भी घर पर ही थे तो थोड़ी मेरी हेल्प भी हो गई, कैमरा बच्चों ने ही ले लिया और मुझे शूट करने में आसानी हो गई।
بس میں آپ لوگوں کا تہہ دل سے شکریہ کرتی ہوں جو لوگ مجھے اتنا زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، اور میں اگر ویک میں 1 یا 2 ویڈیو بھی اپلوڈ کرتی ہوں تو وہ دیکھتے ہیں اور کامنٹ ضرور کرتے ہیں۔ اور کچھ ایسے میرے سبسکرائبرز ہیں جو کہ بالکل خاموش سبسکرائبرز ہیں جو کامنٹ نہیں کرتے ہیں، بٹ وہ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، اور یہ ہے۔ اور میں انشاءاللہ پھر سے ایک تازہ دم ہو کر اپنے چینل پہ سٹارٹ لوں گی، اور اچھی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کروں گی انشاءاللہ۔ اور آپ لوگ پلیز دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک مجھے ہمت دے، اور میرا جو یہ ارادہ بنا ہے پھر سے اچھے سے موٹیویٹ ہو کر اچھے سے ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا اور محنت کرنے کا، میں اس پر قائم رہوں، اور اللہ پاک مجھے ہمت دے کہ میں مزید محنت کر سکوں۔ اور آپ لوگ مجھے اسی طرح سے سپورٹ کرتے رہیے گا۔ آپ لوگوں کے سپورٹ کرنے سے، اور خاص طور پر ویڈیو کو کامنٹ کرنے سے اور مجھے موٹیویٹ کرنے سے مجھے کافی ہمت ملتی ہے، اور میرا یہ ہوتا ہے کہ میں نیکسٹ ویڈیو بھی بناؤں۔ اچھا، مجھے آپ لوگوں سے ایک اور سپورٹ کی ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ آپ لوگ پلیز مجھے نا اگر کوئی ریسیپی آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں بناؤں تو وہ ضرور شیئر کیا کریں کامنٹ میں کہ آپ یہ ریسیپی پلیز بنائیں، یا پھر اس طرح اگر میں کسی ٹاپک پر بات کروں، جیسے کہ آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں کسی ٹاپک پر اگر بات کروں تو آپ یہ بھی مجھے کامنٹ سیکشن میں مطلب بتایا کریں کہ میں یہ اس ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں، یا میں اس ٹائپ کی ویڈیو بھی بناؤں۔ تو یہ آپ مجھے گائیڈ کرتے رہیں گے تو اس سے مجھے یہ ہوگا کہ مجھے آئیڈیاز ملتے رہیں گے کہ مجھے اب اس طرح ویڈیو بنانی ہے، یا نیکسٹ ویڈیو کے لیے مجھے آئیڈیا مل جائے گا، مجھے تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا کہ میں نیکسٹ ویڈیو اس ٹائپ کی بناؤں گی۔ اور ڈیلی ولاگنگ کے حساب سے اگر دیکھا جائے کہ میں ڈیلی ولاگنگ کی ویڈیو بناؤں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ لوگ اس پہ بور ہو جائیں گے، کیونکہ میری جو ڈیلی روٹین ہے نا وہ وہی ہے جو آپ لوگوں کی ہے، اس میں کوئی ڈیفرنس نہیں ہے، سیم وہی اسی طرح صبح کے ٹائم ناشتہ بناؤ، لنچ بناؤ، گھر کے کام، بچے اسکول چلے جاتے ہیں، اور بس یہی میری بھی روٹین ہے جو آپ لوگوں کی بھی ہوتی ہے، جو میری طرح ہاؤس وائف ہیں جو ان کی روٹین ہے۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ لوگ میری ڈیلی روٹین کی ویڈیوز دیکھ کر بور ہو جائیں گے، وہ میں کبھی کبھی بنا لیا کروں گی یا کبھی کبھی اپلوڈ کر دیا کروں گی، اور موسٹلی میں نے سوچا ہے کہ میں ریسیپی اینڈ ٹاپکس پر بات کروں گی، اور جو ویڈیو میں اسی طرح میری ڈیلی روٹین چلتی رہے گی، جیسے کہ ابھی میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیا کہ میں نے آج فریج کی ڈیپ کلیننگ کرنی تھی تو وہ میں کر رہی ہوں۔ تو اسی طرح ویڈیو میں یہ چیز چلتی رہے گی جو ڈیلی روٹین ہے، اور میں ٹاپک پر بات کر لیا کروں گی۔ تو آپ لوگ پلیز مجھے اب کامنٹ میں بتائیے گا کہ یہ میں نے صحیح سوچا ہے کہ میں اس طرح کی ویڈیوز بناؤں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ فیملی اور بچوں کے پاس تو اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہوتا کہ ہم لوگ کوئی فیملی چیلنج کی یا کوئی اس طرح گیمز وغیرہ کی ویڈیو بنائیں، کیونکہ بچے کافی بیزی ہو گئے ہیں پڑھائی میں، اور ان کے پاس واقعی ٹائم نہیں ہوتا، اور آج کل تو ویسے بھی دن کافی چھوٹے ہو گئے ہیں نا، سردیوں کا سٹارٹ ہے تو بچے کافی بیزی ہوتے ہیں، اسکول، اکیڈمی، اور پھر ظاہر ہے گھر آتے ہیں تو تھوڑا ریسٹ بھی چاہیے ہوتا ہے۔ تو یہ ہے، تو آپ لوگ پلیز مجھے اب کامنٹ میں بھی بتائیے گا، اور مجھے کس طرح کی ویڈیو بناتے رہیں اور بناؤں میں، اور آپ لوگ کامنٹ کر کے ضرور مجھ سے کانٹیکٹ میں رہتے ہیں نا، آپ کامنٹ نہیں کرتے ویڈیو پہ، جس کی وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی نہیں لگ رہی۔ تو یہ ہے، تو پلیز آپ لوگ مجھے اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں، میرا ساتھ دیتے رہیں، اور مجھے بہت خوشی ہوئی آپ لوگوں کی اتنا زیادہ پیار شو کرانے پہ، اور کامنٹ سیکشن میں اتنا زیادہ آپ لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز بناتی رہوں۔ تو آپ لوگوں کا بہت بہت ایک بار پھر سے شکریہ، اور میں کافی زیادہ خوش ہوں اس چیز سے کہ آپ لوگوں نے اتنے پیارے پیارے کامنٹ کیے اور مجھے اپنے اپنے مشورے بھی دیے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ چلیں جی، مجھے دیجیے گا اجازت، اور اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اور جو لوگ میرا چینل سبسکرائب نہیں کرتے ہیں وہ پلیز میری ویڈیو دیکھ کر چینل ضرور سبسکرائب کر لیا کریں، اس سے یہ ہوگا کہ میری نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کے پاس آ جائے گا، اور آپ میری نیو ویڈیو دیکھ سکیں گے۔ چلیں جی، مجھے دیجیے گا اجازت، اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اور دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ۔